अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। गर्मी बहुत ज़्यादा इस वक्त बढ़ गई है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा, इसलिए मैंने फ़ैन भी ऑन किया हुआ है, एसी भी ऑन किया हुआ है। तो अगर आपको थोड़ी सी डिस्टॉर्शन आए आवाज़ में तो उसके लिए माजरत है। और मुल्क का टेम्परेचर, जो सियासत का टेम्परेचर है, वो भी काफ़ी बढ़ा हुआ है। तो चलिए जनाब, जल्दी से मैं आप लोगों के साथ आज का रन डाउन शेयर कर लेती हूँ। आज मैंने 8 पॉइंट पे आपसे बात करनी है। 8 पॉइंट्स जो हैं उसमें सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ मैंने आपको चीफ जस्टिस के हवाले से देनी है, जिनके खिलाफ रेफरेंस दायर होने जा रहा है, बल्कि जब तक आप ये वीडियो देखेंगे दायर हो चुका होगा। और इसके अलावा मैंने आपको बताना है कि जो हमारे आर्मी चीफ हैं, यानी कि हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर साहब, क्योंकि हाफिज़ के नाम से बहुत सारे लोगों को आग लग जाती है, ख़ासतौर पर बैरून मुल्क जो कंट्रीज़ हैं, जो हमारे राइवल हैं, उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो हाफिज़ साहब ने जो है वो अब एक बड़ा सख्त किस्म का ऐलान किया है। वो ऐलान क्या किया है, प्रेस रिलीज़ उन्होंने जारी कर दिया है। कोर कमांडर्स का इजलास किया है, उसमें जो उन्होंने ब्रीफिंग दी है और वहाँ पे जो फैसला हुआ उसके बारे में मैं आपको अंदर की खबर जो है वो बताने जाऊँगी। और यहाँ पर मैंने आपको एक अंदर की ऐसी ख़तरनाक खबर देनी है जो पता नहीं अब मैं जान की अमान पाऊँ तो मैं आप लोगों को दे दूंगी। फिर आगे वो पंजाबी में कहते हैं अल्लाह अल्लाह तो खैर सला वेख्या जाएगा, लेकिन मैं आपको अंदर की एक खबर दे दूंगी। उसके अलावा मैंने आज आपको ख्वाजा आसिफ का एक ऐसा दर्दनाक वीडियो दिखाना है जिसको देखने के बाद जो है ना आपको पता चलेगा, जानते तो पहले ही होंगे लेकिन कुछ चीज़ें हमारी कौम की ना याददाश्त थोड़ी कमज़ोर है, उसके बारे में आपसे बात करनी है। अच्छा, साथ ही मैंने आपको बताना है कि वो यूथियाज़ और वो यूथ ने जिन्होंने कोर कमांडर हाउस पे हमला किया था, जिन्होंने हमारी अमलाक को जलाया था, अब खान साहब का बयान सामने आया है जिसमें वो इन तमाम चीज़ों से इनकार कर रहे हैं। उन्होंने अपने यूथियाज़ एंड यूथनों को ओन करने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात बढ़ गई हैं। यहाँ तक कि कुछ प्लांटेड वीडियोस बनाकर पीटीआई की तरफ से अपलोड हुए हैं। उनका जो फैक्ट चेक है, उनका जो असल प्रोपेगेंडा है, उसको आज मैं आपको सबूतों के साथ जो है वो दिखाऊंगी, क्योंकि जब तक आपको सबूत नहीं दिखाऊंगी आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि आप कंफ्यूज रहेंगे, आपको पता नहीं चलेगा कि असली बात क्या है और दूसरी बात क्या है। यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं वो पहले जो है लीड करती रही मॉब को, लेकिन उनका एतराफ़ जुर्म का वीडियो जो है वो मैंने हासिल कर लिया है, वो आपको दिखाऊंगी। और साथ ही साथ मैंने आज आपको फयाजुल हसन चौहान के थोड़े से ड्रामों के बारे में बताना है, लेकिन खैर मैं ये बता दूं कि वो पकड़े गए हैं और पकड़ धकड़ के कुछ वीडियोस मैंने आपको बताने हैं। शायान अली नाम का एक लड़का है जो अभी 17 एंड सम जिसे कहते हैं ना मंथ्स का हुआ है। उसकी असल में यूथिया होने के अलावा क्या दुश्मनी है नवाज शरीफ साहब के साथ, वो जो अंदर की कहानी है ना, उसकी वालदा की एक कहानी है जो मैंने पकड़ ली है, वो मैं आपको बताऊंगी। और साथ ही साथ मैंने आपको कुछ और चीज़ें दिखानी है। तो चले जल्दी जल्दी टाइम वेस्ट के बिना मैं आज आपसे पहले पॉइंट पे बात शुरू करती हूँ। सबसे पहला जो खुशखबरी की बात है वो ये है कि जो पार्लियामेंट है हमारी, उन्होंने ये फैसला कर लिया है कि अब वो चीफ जस्टिस के खिलाफ उमर अता बंदियाल और उनके जो दो साथी हैं उनके खिलाफ जो है वो रेफरेंस लाएंगे। बल्कि जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस वक्त तक, अगर यानी कि दोपहर 3 बजे तक जो है वो प्राइम मिनिस्टर जो हैं हमारे, उन्होंने पूरी काबीना को इनवाइट कर लिया है, सबको उन्होंने बुला लिया है। और उसमें हमारे इंटेलिजेंस और इस्टेब्लिशमेंट के जो इदारे हैं वो भी शिरकत करने जा रहे हैं और उसमें बड़े सख्त किस्म के फैसले होने वाले हैं, क्योंकि उसकी रीज़न ये है कि पहले फ़ौज ने अपने सख्त फैसले कर लिए हैं और अब बारी है जी हमारे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से सख्त फैसले करने की। और यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूँ कि काबीना ने करारदाद को मंजूर भी कर लिया है और खसूसी पार्लिमानी कमेटी जो है उसके लिए तश्कील भी दे दी गई है कि चीफ जस्टिस के खिलाफ अब वो रेफरेंस दायर करेंगे। और अब इस वक्त जो है चीफ जस्टिस का जो टकराव है वो हुकूमत के साथ है, और हुकूमत का जो टकराव है वो यानी इमरान खान वर्सेस सुप्रीम कोर्ट वर्सेस पीडीएम एंड गवर्नमेंट और वर्सेस इस वक्त हमारी इस्टेब्लिशमेंट। यानी पहले क्या होता था, एक इदारा दूसरे से लड़ रहा होता था, अभी इस वक्त चार सतून है ना, हमारे चारों के चारों आपस में लड़ रहे हैं। तो खैर इसके बारे में कोई ना कोई नतीजा तो निकलना है, लेकिन हम सबको ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला जो हमारे मुल्क के हक में बेहतर हो वो होना चाहिए। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये फैसला ठीक है। अब बात कर लेते हैं जी दूसरे पॉइंट की तरफ। दूसरा पॉइंट ये है कि हमारी जो फौज है, हमारे जो अफवाज पाकिस्तान, हमारे जो चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने फैसला कर लिया है। उन्होंने अपना सख्त जो है वो प्रेस रिलीज जारी किया है। उन्होंने अपनी एक कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने तमाम कोर कमांडर्स को बुलाया है और कोर कमांडर्स को बुलाने के बाद उन्होंने ये कहा है कि वो जितने भी यूथियाज और यूथने जिन्होंने हमारी अमलाक को जलाया है अब उनको नहीं छोड़ा जाएगा। उन्होंने ये भी सख्त ऐलान किया है कि जो आइंदा इस तरह की हरकत करेगा उसको भी नहीं छोड़ा जाएगा। और मैं आपको बताऊं कि अब तक जब तक आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तकरीबन 4 से 4,500 यूथियाज एंड यूथन्स जो हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। और यकीन माने कि उनके ऐसे ऐसे वीडियोज़ है कि जो मैं आपको दिखाऊंगी ना, तो या तो आपको रोना आएगा या आपको बहुत हंसी आएगी और आप कहेंगे ये हो क्या रहा है। पिछले वाला वीडियो अगर आपने मेरा नहीं देखा तो देख लें, जिसमें मैंने आपको अफगानी तक उनके वीडियोज़, उनका कन्फेशन जो है वो दिखा दिया है। लेकिन
ان سب چیزوں سے پہلے میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں عمران خان کا وہ بیان کہ جیسے ہی عمران خان نے یہ سنا کہ جناب ہمارے جو آرمی چیف ہیں انہوں نے تمام کور کمانڈرز کو بلا کر یہ فیصلہ کر لیا ہے، تو خان صاحب ہمیشہ کی طرح اپنی ریت کو نبھاتے ہوئے آئے اور انہوں نے اپنا ایک ویڈیو بیان جاری کیا، ایک خطاب کر ڈالا قوم کے ساتھ. اور اس کی وجہ سے کیا ہوا، ایک تو انہوں نے آ کر ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہمارے آرمی چیف کے اوپر الزامات لگانے شروع کر دیے. دوسرا انہوں نے ان لوگوں کو اون کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ جتنے بھی یوتھیاز اینڈ یوتھنز جو ہیں یہ ساری املاک کو جلا رہے تھے وہ تو میرے بندے تھے ہی نہیں، وہ تو پی ٹی آئی کے لوگ تھے ہی نہیں، جس کی وجہ سے جو 4,500 بندہ اس وقت بند ہے مختلف جیلوں کے اندر، جو خود کو پی ٹی آئی کے کارکنان کہتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ ہم نے تو خان صاحب کی محبت میں، اپنے مرشد کی محبت میں یہ سب کچھ کیا ہے. اس میں سے کئیوں کے جو ہے نا اس وقت ویڈیو بیان آ گئے ہیں جس میں وہ بہت ہی زیادہ غصہ کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں خان صاحب نے ہمارے لیے اور بھی زیادہ مشکل پیدا کر دی ہے ہمیں ڈس آن کر کے، اب ہمارا کیا بنے گا، ہمیں تو کوئی آن کرنے والا ہی نہیں ہے. تو میں پہلے چاہتی ہوں کہ آپ ذرا خان صاحب کا یہ بیان سنیے جس میں خان صاحب جو ہیں وہ ہمارے آرمی چیف کے اوپر الزام لگا رہے ہیں اور ساتھ میں کہہ رہے ہیں کہ یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تھے جو آئے تھے اور ساری توڑ پھوڑ کر کے چلے گئے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ جو مرشد کے لیے سب کچھ کر رہے تھے وہ پھر ان کی ہڈیاں اسٹیبلشمنٹ جب توڑے گی تو اب سوچیں کہ وہ بیچارے لاوارث کس کو اپنا ابو کہیں گے، کس کو اپنا مرشد کہیں گے. آخر جب ابو ہی انکار کر دے کہ میں ان کا ابو ہی نہیں ہوں تو پھر اولاد کیا کرے گی. ہیو اے لک، ذرا عمران خان صاحب کا بیان سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پاکستانیوں، اب تو مجھے جیل سے جب باہر آیا ہوں مجھے وقت مل گیا ہے تحقیقات کرنے کا. تو مجھے اب یہ ایک منظم سازش نظر آئی ہے جس کے تحت جلائی گئی ہیں گورنمنٹ بلڈنگز، یہ کور کمانڈر کا گھر جلایا گیا ہے. جو بھی مجھے پتہ چلا ہے کہ تقریب کاروں کو بیچ میں ڈالا گیا بندوقیں لے کے، انہوں نے لوگوں کو اشتعال دیا. ہمارے پاس اب ویڈیو ایویڈنس ہے اس کی. میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری ہو. کبھی بھی جج فیصلہ نہیں کرتا جب تک وہ دونوں طرف نہ سنیں. اس وقت ون سائیڈڈ بیانیاں چل رہے سارے الیکٹرانک میڈیا پہ، اور وہ یہ جو سارے مافیا بیٹھا ہوا ہے جنہوں نے فائدہ اٹھایا، جنہوں نے بلکہ جس طرح مجھے پکڑا گیا، فوج مجھے پکڑ کے لے کے جا رہی ہے اور جس طرح پکڑا گیا اس کا جو رد عمل آنا تھا اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سارا نزلہ تحریک انصاف کے اوپر گرایا ہے. جی تو آپ لوگوں نے سن لیا. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جو ہمارے آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر، بلکہ سید حافظ عاصم منیر صاحب، انہوں نے خصوصی کور کمانڈرز کی کانفرنس جو ہے وہ بلائی اور اس میں انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کہا کہ جتنے بھی ملوث ملزمان ہیں ان کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ٹرائل کا فیصلہ انہوں نے کیا. اچھا اب حیرت کی بات یہ ہے کہ کیوں کیا آرمی ایکٹ کے تھرو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی کرمنلز کو پکڑا جا رہا ہے ان سب کو وہاں سے چھوٹ مل جاتی ہے، وہاں سے ان کو چھوٹ مل جاتی ہے. اور میں وہاں سے اب سمجھ رہا ہوں وہاں سے، ٹھیک ہے نا. تو اس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ چلو ہنینا دی جڑی ہڈی پسلی ہے نا وہ اسی علیحدہ کر دیں. اچھا اب وہ جو وہاں ہے ان کا، خان صاحب کا اور جو کور کمانڈر تھے لاہور کے، ان کا آپس میں ایک رشتہ سامنے آیا ہے. ان کا رشتہ آپس میں کیا ہے؟ یہ آپس میں رشتہ دار نکلے ہیں. اچھا اللہ معاف کرے جو خبریں آ رہی ہیں وہ تو قادیانیت تک جا رہی ہیں، لیکن جب تک کوئی چیز 100% کنفرم نہیں ہوگی میں آپ کو نہیں بتاؤں گی. حالانکہ مجھے 98% جو ہے کنفرم ہے، لیکن چلو میں اس بات کو چھوڑ دیتی ہوں. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ان کا جو رشتہ ہے نا آپس میں وہ یہ ہے کہ جو کور کمانڈر لاہور تھے جنہوں نے تمام املاک جلائی ہیں، ان کی جو وائف ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ بڑی پکی یوتھن تھیں. تو ان کی جو بیٹی ہے نا اس کی شادی جو ہوئی ہے وہ بندیال صاحب کے سالے کے ساتھ ہوئی ہے. تو اس لیے بندیال صاحب رشتہ دار ہوئے لاہور کے کور کمانڈر کے. اور وہ جو آنٹی ہیں جنہوں نے اپنے ہسبینڈ کا کورٹ مارشل کروا دیا ہے، وہ کتنی بڑی یوتھن جو نکلی ہیں، وہ ساتھ میں اپنے خدا، وہ مجازی خدا کو بھی لے ڈوبی ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. مجھے یاد آ گیا کہ یہ بیویاں ہی جو ہے نا اکثر بندوں کو مروا دیتی ہیں. اب دیکھیں نا فرعون تھا، فرعون نے کو کیا کہا تھا، وہ جتنے بھی وہ تھے اس زمانے کے جو حساب کتاب لگانے والے ہوتے تھے، انہوں نے کہا کہ جی فرعون ایک بچہ تمہیں مار دے گا، تمہیں قتل کرے گا،
ٹھیک ہے, وہ اللہ کا بندہ ہوگا, یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بات ہو رہی تھی. تو فرعون نے حکم جاری کیا کہ اس علاقے کے تمام بچوں کو مار دیا جائے, جو بچہ نیا پیدا ہوگا اس کو مار دیا جائے گا. لیکن ہوا کیا تھا, وہ جب دریائے نیل کے اندر بچہ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام آ رہے تھے تو ان کی وائف نے کہا تھا نا, بچا لیا تھا بچے کو, انہوں نے کہا تو پاویں سارے علاقے دے بندے بچے مار دے, اے بچہ میں نہیں مرن دینا ہے, میں رکھنا ہے اپنے کول. اور پھر وہ گھر میں پالا ہوا بچہ, اسی نے پھر گردن کاٹی. یہ ایک مثال ہے نا آپ کے سامنے. اب آپ دیکھیں نا, حضرت آدم علیہ السلام کتنے پیار سے, ہماری جو حضرت حوا ہیں ہم سب کی ماں ہیں, وہ ان کے ساتھ کتنے پیار سے جنت میں رہ رہے تھے, جنت کے باغوں کی سیر کرتے تھے, پھل فروٹ کھاتے تھے وہاں پہ. لیکن جب شیطان نے آ کے ورغلایا تھا تو حضرت آدم علیہ السلام کو جب اس نے ورغلا کے دیکھا تو وہ نہیں ورغلائے گئے. پھر انہوں نے, جو شیطان ہے اس نے کہا کہ بڑا آسان ہتھیار ہے عورت ذات کو اپنی باتوں میں لینا, تو اس نے حضرت حوا کو کہا کہ تم کسی طرح ان کو بس یہ مناؤ کہ گندم کا دانہ یا پھل, آپ جو بھی اسے کہتے ہیں, کوئی پھل کہتا ہے کوئی گندم کا دانہ کہتا ہے, کہ تم کھا لو. تو انہوں نے چکھنے کے لیے ان کو کہہ دیا تھا کہ چلو کوئی گل نہیں, کھا کے دیکھ لینے ہیں. وہ پھر کھایا جب, تو اس کا انجام جو ہے آج تک ہم بنی نوع انسان جو ہیں وہ سب کے سب بھگت رہے ہیں نا, ہم سب اس چیز کے ذمہ دار ہیں. تو مجھے معاف کر دیجیے گا اگر مجھ سے کوئی, کیونکہ جو اسلامک ریفرنسز دیتے ہوئے نا مجھے تھوڑا ڈر لگتا ہے, کیونکہ خدا نخواستہ لوگ اس کا اپنی مرضی کا مطلب نکال لیتے. تو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی تو میں یہیں پہ آپ سے معافی مانگ لیتی ہوں. لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ آپ سمجھدار ہیں. یہاں پر میں اب آپ کو بتا دوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہے نا کہ ان کا رشتہ ان کے ساتھ کیسے ہے, اور آگے پھر خان صاحب کے ساتھ ان کا رشتہ کیسے اتنا پکا ہوا. یہ بیویاں ساسیں مل کر یہ ساری حکومتیں چلا رہی ہیں, مردوں کو انہوں نے وہ جو کہتے ہیں نا ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا. ان کی اپنی عقلیں پتہ نہیں کیوں کام نہیں کر رہی. پرانے زمانے میں بادشاہ اس لیے اچھا فیصلہ کر لیتے تھے کیونکہ ان کے دربار ذرا الگ ہوتے تھے, وہ وہاں پہ عورتوں کو نہیں بٹھاتے تھے, عورتوں کو اپنے فیصلوں میں شامل نہیں کرتے تھے. میں یہ نہیں کہتی کہ عورتیں ہمیشہ ہی غلط فیصلہ کرتی ہیں, لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ عورتیں جو ہوتی ہیں وہ ناقص العقل ہوتی ہیں, وہ زیادہ جذباتی ہوتی ہیں, وہ جذبات سے فیصلہ کرتی ہیں, وہ عقل سے فیصلہ کم کرتی ہیں, کیونکہ وہ جذبات کی رو میں بہہ کر بڑا کچھ کرتی ہیں. تو خیر آپ کو یہ رشتہ بھی سمجھ میں آ گیا کہ جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا. کور کمانڈر کا کورٹ مارشل ہو گیا, ادھر سے پنکی آنٹی کی بات مان کے خان صاحب نے اپنی قسمت خراب کر لی, ادھر سے وہ مانے کا انکل رو پٹ رہے ہیں کہ ہائے میری بڈی بھی لائے گیا تے ہن کی ہو رہا ہے. اور خواجہ آصف صاحب کا ایک بیان میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں جس میں خواجہ آصف نے وہ حق سچ کی بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ جو انہوں نے مریم کے ساتھ کیا, آپ کو یاد ہے نواز شریف صاحب کی جو مسز ہیں وہ بستر مرگ پر تھیں, اور نواز شریف نے کہا کہ ایک دفعہ صرف میری کلثوم نواز کے ساتھ فون پہ بات کروا دو, تو ان لوگوں نے ان کی فون پہ بات نہیں کروائی. 4 سال تک انہوں نے ذلیل و خوار کیا مریم نواز کو, اور جس طرح سے انہوں نے بدترین ان کے بارے میں پروپیگنڈا کیا. تو نواز شریف نے اینڈ پہ آنسو بہا کے, رسگلہ صاحب نے, مجھے رسگلہ ہی لگتے ہیں نواز شریف, تو انہوں نے آنسو بہا کر کیا کہا تھا کہ میں اپنا سارا معاملہ اللہ پہ چھوڑتا ہوں. تو پھر وہ آج آپ دیکھیں آج عدالتوں کے دھکے کون کھا رہا ہے. خان صاحب کیا کہتے تھے, میں مونچھوں سے گھسیٹ کے ان کو لاؤں گا. آج وہ بشرا آنٹی, جو پنکی آنٹی ہیں, ان کو جو میں نے دیکھا کالی چادر میں, کبھی سفید چادریں, تو مطلب مکافاتی عمل آنکھوں کے سامنے نظر آتا ہے انسان کو. انسان مانے نہ وہ ایک الگ بات ہے. ذرا سنیے کہ خواجہ آصف کیا کہہ رہے ہیں. جناب والا اس کو کسٹڈی کے اندر, اور ساتھ یہ کہا گیا کہ اس کو فون کی سہولت دی جائے. میاں نواز شریف کی بیوی جو ہے دم توڑ رہی تھی, وہ منتیں کرتا رہا کہ مجھے بیوی سے بات کرنے دو, اس کو کسی نے فون پہ بات نہ کرنے دی. یہ بھی تو ہماری تاریخ کا حصہ ہے. 3 دفعہ کا وزیر اعظم تھا, کسی نے بات نہ کرنے دی, اس کی بیوی جو ہے وفات پا گئی. کیا یہ زخم جو ہے میاں نواز شریف کے دل سے مندمل ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. اور آپ اس کو سہولتیں دے رہے ہیں. وہ اندر سے کسٹڈی کے اندر سے جو ہے ایڈریس کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے اعظم سواتی. اعظم سواتی وہ اعظم سواتی نہیں جو آپ سمجھتے ہیں. اعظم سواتی ایک خاتون ہے جس کا کوڈ نیم ہے, جس کے ذریعے پیغام رسانی ہوتی ہے, فیصلے لکھوائے جاتے ہیں. اچھا جی, خواجہ آصف کو آپ نے سن لیا. اس کے بعد میں چاہتی ہوں کہ آپ ذرا یاسمین راشد صاحبہ کا اعتراف جرم جو ہے اس کو سن لیجئے, کہ جس میں وہ خود کہہ رہی ہیں بندے نہ لے کے جاتی تو اور کیا کرتی. وہ لوگوں کو خود لیڈ کر کے وہاں پر لے کر گئی ہیں. بعد میں وہ اسپتال کے اس پہ بیڈ پہ لیٹ گئیں. کبھی وہ کہہ رہی تھیں کہ ہائے ڈرامے, کبھی ان کا بی پی ہائی ہو رہا تھا, کبھی لو ہو رہا تھا, کبھی وہ کہہ رہی تھیں کہ وہ کینسر کی مریضاں ہیں. تو بندہ پوچھے کہ ایہو جو پنگے لے کیوں سن, ایہو جو پنگے کیتے کیوں سن. جب آپ نے پنگا کیا ہے تو اس کو اب آپ بھگتیں. ٹھیک ہے, یہ ذرا یاسمین راشد صاحبہ کا کنفیشن نوٹ ذرا دیکھیے. مسلسل کھڑے رہے. الزام یہ تھا کہ آپ کور کمانڈر ہاؤس کی طرف لوگوں کو لے کے گئے, یہ الزام لگ رہا ہے. تو میں کس کو لے کے جاتی
तो नहीं जा सकते थे ना, लोग ही जाते हैं ना। जब सारे लोग खुद गए, मैं उनके साथ गया। जी, तो यास्मीन राशिद साहिबा को भी आपने सुन लिया। अब मैं आपको फयाजुल हसन चौहान का बताती हूँ। वो जो 2 रुपए का हम लोग बचपन में क्या करते थे कि वो स्ट्रॉ के साथ हम जब स्प्राइट पीते थे ना, तो स्ट्रॉ के ऊपर हम झंडी लगा के ना 2 रुपए वाली ऐसे ऐसे लहरा के कहते होते थे कि ये हमारे पाकिस्तान का झंडा है। वो भी 2 रुपए की झंडी, क्योंकि आजकल तहरीक इंसाफ का जो भी कोई झंडा लहरा रहा है उसको तो मार पड़ी है। झंडा लहरा के कह रहे थे ये देखो, एक हाथ में मेरे जो है ना जमानत का कागज़ है, एक हाथ में पाकिस्तान का झंडा है, और ये देखो अंतल मुझे गिरफ्तार करने के लिए आ गए हैं। अंतला ने कोई गल नहीं वेखी सुनी, अंतला ने कहा चलो अंदर। तो अंतल अब उनको ले गए हैं। और फयाजुल हसन चौहान साहब की दोनों मिसेस जो है, मैंने सुना है कि इस वक्त बड़ी परेशान है, रो रही हैं, पीट रही हैं। तो आप ज़रा देखिए। वो कार है 18 तारीख तक जनाब मेरी जमानत हुई है, लेकिन उसके बावजूद मैं आज प्रेस में नहीं नसदा नहीं ना मैं सर पता मैं नसदा गुजरी बाद अब तेरा नस्ल वाला है ही नहीं। ऐसा नहीं आके तुझे जिस गुजरी बाद गोज पड़े उस नफास खाया ही नहीं। आया प्रेस कॉन्फ्रेंस करन, ये इलीगल है। मेरे पास जमानत है, 18 तारीख है उसकी, लेकिन ये फिर भी मुझे गिरफ्तार कर रहे हैं। पाकिस्तान की जंग है, इमरान खान के संग है, और इंशाल्लाह हर किस्म की कुर्बानी देंगे, ग्रेसफुली देंगे। जी, आपने ये भी सुन लिया। अब चलते हैं जी हम कुछ फैक्ट चेक्स की तरफ। तो मैं आपको बता दूं कि इमरान खान जिस तरह से मुकर गए ना कि उनके बंदे नहीं थे जिन्होंने ये सारा जुल्म सितम ढाया, जिन्होंने ये सारी अमलाक को जलाया। तो जिस वक्त ये लोग तोड़फोड़ कर रहे थे ना, तो इनका जो सोशल मीडिया विंग का एक बंदा था, उसने ना अपने इर्द गिर्द सारा स्कार्फ वगैरह, वो सारा नकाब जो है वो लपेटा हुआ था। उसने क्या किया, बड़ी चालाकी के साथ उसने किसी बंदे को कहा कि तुम मेरा वीडियो बनाओ और मैं अपने आप को इस तरह से जाहिर करूंगा कि मैं पुलिस वाला हूँ और मैं डंडे से सारी गाड़ियों के शीशे तोड़ रहा हूँ। ठीक है। उसके बाद बाकायदा तौर पे वो बंदा क्या करता है कि जिस वक्त वो अपना वीडियो बनवा रहा होता है तो वो उसको इशारा करता है कि जैसे हम कोई वीडियो जब ऑन करते हैं, ओके करते हैं, तो हम कहते हैं ओके डन। क्यू का मतलब हमारा साइन होता है कि ठीक है ओके शुरू करो। तो आपने वो वीडियो को पहले गौर से देखना है कि जिसमें वो इशारा कर रहा है कि ओके। मैं चाहूँगी कि मेरा जो एडिटर है ना वो ओके के उसके साइन को पहले जो है ना आपको स्लो मोशन में करके दिखाया, ताकि आपको पता चले कि वो ओके कह रहा है कि यानी शूट करो। शूट करने के बाद वो खुद डंडे मारता है, और ये जो बंदा उसका वीडियो बना रहा होता है ये आप लोगों को गुमराह करने के लिए बताता है कि ये तो पुलिस का एहलकार है, देखें जी हम लोग अमलाक नहीं जला रहे, ये तो एस्टैब्लिशमेंट के लोग या पुलिस के लोग अपने बंदों को छोड़ रहे हैं। उसके बाद वो क्या करता है कि तोड़फोड़ जब वो कर लेता है तो उसके बाद जो पीटीआई के सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं उन्होंने एक तो ये प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया कि इस वक्त जितने भी लोगों की तस्वीर जारी हुई हैं जिनको गिरफ्तार किया गया है उसमें उस शख्स की तस्वीर क्यों नहीं है। तो बंदा पूछे उसने तो नकाब किया हुआ था, आप उसकी तस्वीर कैसे पहचानोगे। और दूसरी बात ये कि मुझे फिर थैंक गॉड के वो फुटेज मिल गई है जिसमें पुलिस उसको पकड़ के लेके जा रही है, तो आप वो फुटेज भी देख लें जहाँ पे वो इशारा करता है, वो भी देख लें। हैव अ लुक। ये देखें, ये पुलिस वाला है, इसके हाथ में पुलिस का डंडा है। जी, तो मैं किस मर्ज की दवा हूँ, हर चीज़ के ऊपर मेरी ईगल आई है। मेरे पास भी ईगल है, शाहीन है मेरे पास, अलामा इकबाल वाला। ठीक है, मेरे पास कोई चुड़ैल या चिड़िया तो है कोई नहीं, चिड़िया को शाहीन वैसे ही मार देता है। अच्छा जी, हाँ अब हम चलते हैं जी अगले फैक्ट चेक की तरफ कि पीटीआई के लोग क्या कर रहे हैं कि 3-4 लड़कों की तस्वीरें दिखा रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, जिसमें वो दिखा रहे हैं कि ये कत्ल हो गए हैं और कत्ल करने वाले कौन है, हमारे पंजाब पुलिस के लोग हैं या हमारे एस्टैब्लिशमेंट के लोग हैं। वो कह रहे हैं इनको कत्ल किया गया है, इनको मारा गया, इनको गोलियां मारी गई हैं। तो उसके बारे में जो मैंने फैक्ट चेक किया है तो पता ये चला है कि वो कोई डकैत लड़के थे और वो अब का वाक़या नहीं है, वो बहुत पहले का वाक़या है और उनकी तस्वीरें आपको यहाँ पर नज़र आ रही होंगी। तो ये उसका नाम लगाकर पुरानी खबर को नई खबर में शामिल करके मौजूदा वाक़ये के साथ उसको जोड़ रहे हैं। तो ये भी मैंने फैक्ट चेक करके आपको बता दिया है। ठीक है, दोनों बातें आपको पता चल गई। आप चलते हैं जी तीसरे शख्स की तरफ जो कि है शायान अली। शायान अली जो है ये 17.5 साल का एक लड़का है जो लंदन में रहता है। आए रोज़ इसको एक फोबिया है, ये नवाज शरीफ साहब के घर के बाहर जाता है और वहाँ जाकर बड़ी फजूल किस्म की बातें करता है। नवाज शरीफ अगर वॉक पे निकले तो ये पीछे से उनकी वीडियोस को शूट करना शुरू कर देता है। अगर वो किसी रेस्टोरेंट में या कहीं कॉफ़ी पीने बैठे तो वहाँ पर जाके बदतमीज़ी करना शुरू कर देता है। तो दरअसल इसको लोग ये समझते हैं कि क्योंकि महज ये एक यूथिया है इसकी वजह से शायद इसको यूथिया कीड़ा काटता है जिसकी वजह से ये सब कुछ करता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। बात दरअसल ये है कि इसका रिश्ता है, इसकी माँ का एक रिश्ता है नवाज शरीफ साहब के साथ। वो क्या रिश्ता है वो मैं आपको बताती हूँ। चक्कर कुछ ये है
کہ جیسا یہ خود لڑکا ہے نا، اس کی جو والدہ ہیں وہ اس سے ڈبل ٹرپل زیادہ بدتمیز خاتون ہے. معذرت چاہتی ہوں، وہ ایک خاتون ہے لیکن وہ کیونکہ بدتمیز ہیں اس لیے مجھے آپ کو بتانا پڑے گا. آپ سب کو میں ایک واقعہ یاد کراؤں گی، آپ کو ساری بات سمجھ میں آ جائے گی. آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے شہباز شریف صاحب کی فیملی، نواز شریف صاحب کی فیملی اور عابد شیر علی، یہ سب لوگ لنڈن کے ایک ریسٹورانٹ کے اندر بیٹھ کر کھانا کھا رہے تھے. جب یہ ریسٹورانٹ کے اندر جاتے ہیں تو یہ ڈائریکٹ جا کر ٹیبل کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے پہلے سے بکنگ کرائی ہوتی ہے اور ان کی بکنگ کیونکہ ہوئی ہوتی ہے تو یہ اس ٹیبل کے اوپر جاتے ہیں اور جا کر بیٹھ جاتے ہیں. قریب ہی سامنے ٹیبل کے اوپر جو ہے 3 افراد بیٹھے ہوتے ہیں، جس میں ایک عورت، ایک اس کا شوہر، ایک اس کا بچہ بیٹھا ہوتا ہے. وہ عورت اچانک سے اٹھتی ہے، وہ ایک یوتھن ہوتی ہے، اس کو اندر سے کوئی کیڑا کاٹتا ہے اور وہ کیڑا جب اس کو کاٹتا ہے تو وہ آتی ہے اور آ کر عابد شیر علی کو اور نواز شریف کی فیملی کو گندی گندی گالیاں دینا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ جو تم لوگ کھانا کھا رہے ہو نا، یہ تم لوگ حرام کے پیسے سے کھا رہے ہو، یہ پاکستان کا پیسہ لوٹ کے تم لوگ کھانا کھا رہے ہو. اس پہ جو عابد شیر علی ہیں، جب وہ دیکھتے ہیں، پہلے وہ دیکھتے رہتے ہیں اس خاتون کو، جب وہ دیکھتے ہیں کہ یہ عورت بہت زیادہ بدتمیزی کر رہی ہے تو عابد شیر علی، پھر آپ کو پتا ہے جٹکے پنجابی ہیں، تو وہ اٹھ کر وہ اس خاتون کو گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں. جب وہ بدلے میں اس خاتون کو گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں تو وہاں پر پھر جو ہوٹل انتظامیہ ہے وہ کیا کرتی ہے، اس عورت کو اور اس مرد کو وہاں سے نکال دیتے ہیں بے عزت کر کے. وہ عورت دراصل کون تھی؟ وہ عورت تھی اس شایان کی ماں. اور یہ جو شایان ہے نا، یہ اپنی ماں کو وہاں پر کھڑا ہو کر دیکھ رہا تھا کہ اچھا میری ماں ایسے کرتی ہے تو میں نے اپنی ماں کی لیگیسی کو آگے بڑھانا ہے. تو وہ اپنا بدلہ لینے کے لیے، جو اس کی ماں کو گالیاں پڑی تھیں، وہ بدلہ لینے کے لیے نواز شریف کے پیچھے جاتا ہے. سمجھ آئیے؟ اچھا، اس کو بھی خیر بہرحال گرفتار کر لیا گیا ہے. تمام یوتھیاز اور یوتھنوں کا جو ہے وہ کام تسلی بخش ہو رہا ہے اس وقت. اور میں اب آپ کو کچھ پکڑ دھکڑ کے ویڈیوز دکھانا چاہتی ہوں. میں چاہوں گی کہ میرا ایڈیٹر جو ہے وہ ویڈیو کے اینڈ پر لگا دے اور دیکھیے کہ کس طرح سے اب ان کو پکڑا جا رہا ہے. کسی کو غشی کے دورے پڑ رہے ہیں، کسی کو کچھ ہو رہا ہے، کسی کو کچھ ہو رہا ہے، لیکن اب ہم کچھ نہیں کر سکتے. اس کے بارے میں ایک ہی کہاوت ہے، اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت. اٹس یوز لیس ٹو کرائی اور اسپلٹ ملک. اور چلیے جناب، آج کے یہ جو 8-9 پوائنٹس میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے ہیں، اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے مجھے بتائیے. پارلیمنٹ کے اندر جو چیف جسٹس کے خلاف اب قرارداد منظور ہو گئی ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے. جنرل عاصم منیر نے عمران خان کے بارے میں اب جو ان کے اسکریو اور پیچ جو ڈھیلے تھے ان کو جو کسنے کا فیصلہ کر لیا، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے. عمران خان انٹرنیشنل میڈیا کو جو ہے جنرل عاصم منیر کا نام لے کر ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جو بارکنگ کر رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے. یاسمین راشد کے اعتراف جرم کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے. فیاض الحسن چوہان اور شایان علی کی گرفتاری کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے. نقاب پوش جو ڈنڈا بردار جس کے بارے میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اور وہ 3 قتل ہوئے والے لڑکے جن کی فیک نیوز چلائی جا رہی ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے. ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے ہو سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد. میرا نام شاعر بخاری ہے، ولد سید عقیل اکمل بخاری. میں ٹویٹر پہ، سوشل میڈیا پہ، زیادہ تر ٹویٹر پہ کچھ عرصے سے انتہائی جذبات میں جو ہمارے ملک کے حالات ہیں، ناسمجھی میں، کم عقلی میں، بے علمی میں کچھ ایسی باتیں کہہ بیٹھا جس سے یہ تاثر غالباً گیا، یہ تاثر ہوا کہ میں نے ان سے اداروں کی توہین ہوئی ہے، اور ان میں اداروں میں ہمارے جو معزز لوگ ہیں ان کی توہین ہوئی ہے. میں تہہ دل سے اپنی اس ناسمجھی کم عقلی پہ معذرت چاہتا ہوں. مجھے افسوس ہے کہ مجھ سے یہ کام ہوا، بڑی ناسمجھی میں ہوا. میں اپنے ان تمام اداروں میں لوگ جن کو میرے الفاظ سے، میری کچھ لکھی گئی تحریر سے دل آزاری جن کی ہوئی، تو میں ان سے تہہ دل سے معذرت خواہ ہوں. امید رکھتا ہوں کہ وہ بڑا دل رکھ کر اس معذرت کو قبول بھی کریں گے. ہمارے تمام ان اداروں کا شکریہ جو ہمارے ملک کی محافظ ہیں، تحفظ کے ضامن ہیں، دن رات ہماری حفاظت میں صرف کرتے ہیں، ہمارے ہیروز ہیں. ان تمام لوگوں کا، ان محافظوں کا شکریہ. میں معذرت چاہتا ہوں کہ میری کسی بھی طرح کی گفتگو سے جو دل آزاری ہوئی ہے، جو ادارے کی توہین کے زمرے میں آتی ہے، میں اس سے بہت تہہ دل سے معذرت خواہ ہوں. امید ہے کہ ہمارے اداروں میں وہ لوگ بھڑک پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے ناسمجھی میں، کم عقلی جہاں پہ ہوئی
ان تمام چیزوں کو صورتحال کو دیکھتے ہوئے میری معذرت کو قبول کریں گے. میں آئندہ بہت احتیاط کروں گا انشاءاللہ تعالی کہ ایسے کوئی گنجائش نہ پیدا ہو جن سے اس طرح کا اس چیز کا تاثر جائے. پاکستان آرمی زندہ باد, ISI زندہ باد, پاکستان زندہ باد.